راجہ صاحب آپ کی جماعت کے اندر کیا تھاٹ پروسیس ہے, کیونکہ آپ کی جماعت کے اوپر کیا اثر آئی ہیں کہ دو سکول آف تھاٹس ہیں, ایک رائٹ پہ رہتی ہے ایک لیفٹ پہ رہنا چاہتی ہے؟ دیکھیے یہ تو ہم ڈیسیجن کر چکے ہیں کہ ہم ان کے ساتھ جائیں گے اور ان کا ساتھ دیں گے, یہ ہمارا ڈیسیجن ہو گیا ہے. ہمارا صرف موڈس آف رینڈی کے اوپر تھوڑا سا ہے کہ طریقہ کار جو ہے یا مطالبات جو ہیں وہ کیا ہوں گے اور ٹائمنگ کیا ہونی چاہیے. اس ٹائمنگ کے اوپر ہمارے کچھ اپنے ریزرویشنز ہیں, جس طرح عید میلاد النبی ہے اس کو پنجاب میں جو ہمارا بیسک ووٹ بینک جہاں پہ ہے یا جہاں کے قریب سے لوگ آ سکتے ہیں یہاں پہ, ان کے یہ تہوار بڑے وہاں پہ بڑے جوش و خروش سے لوگ بھی مناتے ہیں, تو ایک تو وہ ایک ہمارے لیے پرابلم ہوگی کہ اگر اس کے ساتھ ہم, اور ساتھ میں ہمیں اپنے دوبارہ سے ورکرز کو دوبارہ سے ایکٹیویٹ, پہلے بھی خیر ہیں لیکن ان کو مزید اور بہتر طریقے سے ہم ایکٹیویٹ بھی کریں گے, جس کے لیے ہم سمجھتے ہیں کہ ہمیں تھوڑا سا وقت درکار ہے. اور لیکن یہ فیصلہ ضرور ہو چکا ہے کہ ہم ان کے ساتھ ہیں اور ہم ان کے ساتھ رہیں گے. اب اگر یہ پہلے جانا چاہ رہے ہیں تو ہو سکتا ہے ہم ان کو جوائن بھی کر جائیں, لیکن ابھی اس پہ ہمارا ابھی یہی تھا کہ ہمیں تھوڑا سا ٹائم اس پہ درکار ہوگا. لیکن ایک چیز دیکھو, تیل کی دھار دیکھو, آپ دونوں جماعتیں وہ کر رہی ہیں جے یو ایف کے ساتھ,